بسم الله الرحمن الرحيم. فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون. لہذا ایسا کیوں نہ ہو کہ ان کی ہر بڑی جماعت میں سے ایک گروہ جہاد کے لیے نکلا کرے تاکہ جو لوگ جہاد میں نہ گئے ہوں وہ دین کی سمجھ بوجھ حاصل کرنے کے لیے محنت کریں، اور جب ان کی قوم کے لوگ ان کے پاس واپس آئیں تو یہ ان کو متنبہ کریں تاکہ وہ گناہوں سے بچ کر رہیں. قرآن کریم کی آیت تمام مسلمانوں کے ذمے بات کو ضروری قرار دیتی ہے کہ ان کی ہر بڑی جماعت میں سے ایک چھوٹی جماعت اس کام کے لیے اپنے آپ کو وقف کرے کہ وہ دین کی مکمل سمجھ بوجھ حاصل کرے. یہ اسی وقت ممکن ہے جبکہ یہ جماعت قرآن کریم اور نبی کریم سرور دو عالم محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات میں اختصاص پیدا کرے. دارالعلوم ایک ایسے ہی ادارے کا نام ہے جو یہ خصوصی تعلیم اور تحقیق کا فریضہ انجام دیتا ہے. ہندوستان میں مغربی استعمار کے دور میں غیر ملکی حکمرانوں نے ملک پر ایک ایسا تعلیمی نظام مسلط کیا جس نے اس قسم کی خصوصی تعلیم کا تقریباً خاتمہ کر دیا، تاکہ مسلمان اپنی اس ایمانی اور علم کی قوت سے محروم ہو جائیں جو اللہ تبارک و تعالی نے ان کے عقیدے میں مضبوط اعتقاد کے ذریعے پیدا فرمائی ہے. اس پالیسی کے خطرات کو محسوس کرتے ہوئے علماء کی ایک بڑی جماعت نے، جس کے قیادت حضرت مولانا محمد قاسم نانوتوی رحمۃ اللہ علیہ کر رہے تھے، دیوبند کے چھوٹے سے مقام پر دارالعلوم کی بنیاد ڈالی جو انتہائی سادگی کے ساتھ ایک درخت کے نیچے قائم کیا گیا. لیکن اللہ تبارک و تعالی نے اس کوشش کو اپنے فضل و کرم سے نوازا اور دارالعلوم دیوبند ایک عظیم تعلیم ادارے کی شکل میں وجود میں آیا، جس نے ایسے علماء کی ایک بڑی تعداد پیدا کی جنہوں نے بر صغیر کو دین کی تعلیمات سے منور کر دیا. دارالعلوم کراچی اسی قسم کا وہ پہلا ادارہ ہے جو کراچی میں پاکستان کے قیام کے بعد قائم ہوا. جامعہ دارالعلوم کراچی دینی درسگاہوں کے اس مقدس سلسلے کی ایک کڑی ہے جو اس بر صغیر میں اللہ کے کچھ نیک بندوں نے انگریزی استعمار کی تاریک رات میں دین کی شمعیں روشن کرنے کے لیے قائم کیا تھا. فقیہ الامت حضرت مولانا مفتی محمد شفیع صاحب رحمہ اللہ نے پاکستان ہجرت کے بعد دو کاموں کو اپنا مقصد زندگی بنا لیا تھا. ایک پاکستان میں شریعت اسلامیہ کے نفاذ کے لیے جد و جہد، اور دوسرے کراچی میں یہاں کے شایان شان دارالعلوم کا قیام. کراچی جو قیام پاکستان کے وقت پاکستان کا دارالحکومت ہونے کے علاوہ لاکھوں مسلمانوں کی عظیم آبادی کا شہر تھا، اس میں کوئی ایسا مرکز نہ تھا جو یہاں کی دینی ضروریات کی کفالت کر سکے. اس لیے شدید ضرورت تھی کہ یہاں کوئی ایسا مرکز قائم ہو. چنانچہ مفتی اعظم پاکستان حضرت مولانا مفتی محمد شفیع صاحب نور اللہ مرقدہ نے نہایت بے سر و سامانی کے عالم میں محض توکلاً علی اللہ صرف دو اساتذہ اور چند طلبہ سے محلہ نانک واڑہ میں ایک پرانے اسکول کی بلڈنگ میں ایک مدرسہ اسلامیہ قائم فرما دیا، جس کا نام دارالعلوم کراچی قرار پایا. یہ دارالعلوم شوال 1370 ہجری بمطابق جون 1951 عیسوی میں قائم ہوا. جامعہ دارالعلوم کراچی پاکستان میں علوم دینیہ کا عظیم مرکز ہے. یہی وہ دارالعلوم ہے جس نے ہزاروں علماء، فضلاء، محدث، مفسر، فقیہ و ادیب، قاضی و مفتی، زہاد و اتقیہ،
اور مبلغین اسلام کی جماعتیں تیار کر کے ہر لمحہ دین کی حفاظت و اشاعت میں نمایاں حصہ لیا۔ یہ مرکز علم و حکمت اس مادی دنیا میں ایک روشن مینار ہے جس کی شعائیں اکناف عالم میں پھیل رہی ہیں۔ جامعہ دارالعلوم کراچی کے مختلف شعبہ جات۔ درس نظامی۔ درس نظامی کی تعلیم العامہ السنۃ الثالثہ یعنی سیکنڈری کے تیسرے سال سے شروع ہو کر عالمیہ السنۃ الثانیہ یعنی دور حدیث پر ختم ہوتی ہے۔ یہ کل 8 سال کا دورانیہ ہوتا ہے۔ اس میں داخلے کے لیے میٹرک پاس ہونا ضروری ہے۔ التخصص فی الافتاء۔ اس شعبے میں بااستعداد، باصلاحیت اور منتخب فاضلین درس نظامی کو علم فقہ اور افتاء کی خصوصی تربیت دی جاتی ہے، جس میں وہ فتویٰ نویسی کے فن، نت نئے پیچیدہ فقہی مسائل کی تحقیق اور عصر حاضر کے پیدا کردہ مسائل کا شرعی حل نکالنے کی خصوصی تربیت حاصل کرتے ہیں۔ اس شعبے میں تربیت کی مدت 3 سال ہے۔ تیسرے سال میں ہر طالب علم دیگر تربیتی امور کے علاوہ ایک تحقیقی مقالہ کسی ایسے فقہی موضوع پر تحریر کرتا ہے جو اس زمانے میں خاص طور پر حل طلب، تحقیق طلب اور تفصیل طلب ہو۔ موضوع کا تعین ماہر اساتذہ کرام کرتے ہیں اور انہی کی رہنمائی میں یہ سب تحقیقی کام کیا جاتا ہے، جس میں مذاہب اربع کا تقابلی مطالعہ بھی شامل ہے۔ التخصص فی الدعوة والارشاد۔ اس شعبے کے قیام کا مقصد ایسے رجال کار کی تیاری ہے جو دعوت دین کے تقاضوں کو بخوبی سمجھ کر علم و بصیرت، احسان اور عمل صالح کے ساتھ دنیا بھر میں جہاں ضرورت ہو دین کی نشر و اشاعت کا فریضہ زبانی اور تحریری طور پر انجام دے سکیں اور ہر موقع کی مناسبت سے گفتگو کی اور مخاطبین کو قوت استدلال سے قائل کرنے کی صلاحیت سے بہرہور ہوں۔ التخصص فی القراءات۔ جامعہ دارالعلوم کراچی میں درجہ ثانویہ عامہ تک درس نظامی کے ساتھ ساتھ تجوید کی بھی باقاعدہ تعلیم دی جاتی ہے اور درجہ ثالثہ سے درجہ سادسہ تک قراءات عشرہ کی مکمل تعلیم دی جاتی ہے اور ساتھ ہی رسم عثمانی کی ابتدائی تعلیم بھی دی جاتی ہے۔ شعبہ حفظ قرآن کریم۔ قرآن کریم دین اسلام کی اساس ہے۔ جامعہ دارالعلوم کراچی میں قرآن مجید، ناظرہ اور حفظ کی تعلیم کا اعلیٰ پیمانے پر انتظام کیا گیا ہے۔ شہر کے مختلف علاقوں میں بھی تقریباً 32 سے زائد مکاتب قرآنیہ قائم کیے گئے ہیں، جن کی دیکھ بھال، سرپرستی اور متعدد مکاتب میں مدرسین کے مشاہیر کا انتظام بھی جامعہ دارالعلوم کراچی کی طرف سے کیا جاتا ہے۔ مدرسہ ابتدائیہ، پرائمری اسکول۔ مدرسہ ابتدائیہ محکمہ تعلیم سندھ سے منظور شدہ ہے اور اس کے سرٹیفکیٹ پورے پاکستان میں قابل قبول ہیں۔ کراچی بورڈ کی طرف سے اس کے امتحانات لیے جاتے ہیں۔ بہتر معیار تعلیم کی وجہ سے امتیازی نتیجہ آتا ہے۔ اس شعبے میں بچوں کو عصری مضامین کے ساتھ ساتھ معیاری دینی تعلیم سے بھی آراستہ کیا جاتا ہے، تاکہ وہ بنیادی ضروریات دینیہ سے آگاہی حاصل کر سکیں۔ اس مرحلے کے نصاب میں قرآن کریم، ناظرہ، باتجوید، اسلامی عقائد، عبادات، معاملات، آداب معاشرت اور اخلاق کو شامل کیا گیا ہے، تاکہ یہاں سے نکلنے والے بچے اگر مزید تعلیم جاری نہ رکھ سکیں یا دیگر سرکاری تعلیمی اداروں میں داخل ہو جائیں تو دین کی بنیادی تعلیم و تربیت میں راسخ ہو چکے ہوں۔ مدرسہ ثانویہ، سیکنڈری اسکول۔ مدرسہ ابتدائیہ کے کامیاب تجربے کے بعد کئی سال سے بحمد اللہ مدرسہ ثانویہ یعنی سیکنڈری اسکول کا بھی آغاز کر دیا گیا ہے۔ اس میں سائنس اور فنون دونوں طرح کی تعلیم کا معیاری انتظام ہے۔ سائنسی تعلیم کے لیے معیاری تجربہ گاہ، لیبارٹری کی سہولت بھی میسر ہے
اور ابتدائیہ کی طرح ثانویہ کی سطح پر بھی سرکاری نصاب کے علاوہ دینیات کی بھی معیاری تعلیم و تربیت کو شامل نصاب کیا گیا ہے۔ جیسے جیسے وسائل مہیا ہوں گے اس سلسلے کو کلیہ یعنی کالج کی سطح پر انشاءاللہ العزیز ترقی دی جائے گی۔ مدرسۃ البنات، جامعہ دارالعلوم کراچی میں طالبات کے لیے بھی مدرسۃ البنات قائم ہے جس میں متعدد تعلیمی شعبے کام کر رہے ہیں۔ ان شعبوں میں پرائمری، سیکنڈری اور میٹرک سائنس کی تعلیم دی جا رہی ہے۔ عصری مضامین کے ساتھ ساتھ طالبات کو قرآن کریم، ناظرہ با تجوید اور اس کے علاوہ معیاری دینی تعلیم سے بھی آراستہ کیا جاتا ہے تاکہ وہ بنیادی ضروریات دینیہ سے آگاہی حاصل کر سکیں۔ عصری تعلیم میں سرکاری نصاب پڑھایا جاتا ہے اور امتحانات بورڈ کے تحت دلوائے جاتے ہیں۔ درس نظامی اور دراسات دینیہ میں وفاق المدارس العربیہ پاکستان کے نصاب کے مطابق تعلیم دی جاتی ہے اور امتحانات بھی وفاق کی طرف سے منعقد ہوتے ہیں۔ ہیرا فاؤنڈیشن سکول، کیمبرج سسٹم، وقت کی ناگزیر ضرورت کو محسوس کرتے ہوئے جامعہ دارالعلوم کراچی نے عصری تعلیم کے شعبے کو شرعی تقاضوں کے تحت فروغ دینے کے لیے ایک جامع منصوبہ بندی کے تحت ایک معیاری عملی نظام تعلیم پیش کرنے کا ارادہ کیا ہے جس کے تحت اسلامی اقدار پر مبنی اعلیٰ معیاری تعلیم کا حصول ممکن ہو۔ ایسی معیاری تعلیم جو بامقصد طریقہ زندگی کا راستہ دکھانے والی ہو، اس فکر کے تحت ہیرا فاؤنڈیشن سکول کا قیام عمل میں لایا گیا ہے جس کا مقصد یہ ہے کہ ہماری آئندہ نسلیں اس راستے کی پیروی کریں جو کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے نازل فرمایا ہے، اور مسلمان بچوں اور بچیوں کی تعلیم کے ساتھ ساتھ تربیت کی ذمہ داری اس طور سے ادا کی جائے کہ انہیں جدید علوم و فنون، عمدہ معیاروں اور معتدل رویوں سے روشناس کیا جا سکے تاکہ وہ بین الاقوامی معیار کی تعلیم حاصل کر کے پورے دین پر چلتے ہوئے عزت و وقار کے ساتھ زندگی گزار سکیں اور جدید علوم و فنون، سائنس و ٹیکنالوجی سے بہرور ہو سکیں اور زندگی کے ہر شعبے میں بڑھ چڑھ کر نہ صرف ملکی سطح پر بلکہ بین الاقوامی سطح پر بھی کامیابی حاصل کر سکیں اور بھرپور اہلیت اور استعداد کے ساتھ پر اعتماد انداز میں عالمی چیلنجوں کا مقابلہ کر سکیں اور دنیا و آخرت میں سرخروئی حاصل کر سکیں۔ دفتر تعلیمات، جامعہ دارالعلوم کراچی کا بنیادی شعبہ جو تعلیمات سے متعلق تمام اہم امور انجام دیتا ہے، طلبہ کے داخلے سے لے کر اسناد جاری کرنے تک کے تمام مراحل دفتر تعلیمات کے فرائض میں داخل ہیں جنہیں وہ تندہی کے ساتھ انجام دیتا ہے۔ تمام طلبہ کے داخلہ فارم اور ان کا سارا تعلیمی ریکارڈ یہیں محفوظ کیا جاتا ہے۔ کسی بھی طالب علم یا فاضل جامعہ کے تعلیمی کوائف مطلوب ہوں تو وہ دفتر تعلیمات ہی سے طلب کیے جاتے ہیں۔ دارالافتاء، فقیہ ملت مفتی اعظم پاکستان حضرت مولانا مفتی محمد شفیع صاحب رحمہ اللہ نے جامعہ دارالعلوم کراچی کی بنیاد رکھی تو اس کے ساتھ صرف طلبہ کی علمی پیاس بجھانے پر ہی اکتفا نہیں فرمایا بلکہ اس کے ساتھ دارالافتاء بھی قائم فرمایا تاکہ دور دراز کے مسلمان بھی اپنی علمی ضروریات میں رہنمائی حاصل کر سکیں۔ چنانچہ دنیا کے اطراف و اکناف سے مسلمان اپنے سوالات بھیجنے لگے اور یہاں سے ان کے علمی اور تحقیقی جوابات لکھے جانے لگے۔ حضرت مولانا مفتی محمد شفیع صاحب رحمہ اللہ کے جلیل القدر صاحبزادگان حضرت مولانا مفتی محمد رفیع عثمانی صاحب دامت برکاتہم اور حضرت مولانا مفتی محمد تقی عثمانی صاحب دامت برکاتہم نے اپنے زمانے کے اکابر اہل افتاء کے علاوہ اپنے والد ماجد حضرت مولانا مفتی محمد شفیع صاحب رحمہ اللہ سے فتوی کی خصوصی تربیت حاصل کی اور والد ماجد کے آخری سانس تک ان کے زیر نگرانی اس طرح کام کیا کہ کوئی اہم تحریر انہیں دکھائے یا سنائے بغیر شائع نہیں کی۔
طویل عرصے کی ایسی صحبت اور اکابر کے زیر نگرانی فتوے کی طویل ممارست اور پیچیدہ مسائل میں تحقیق و اعتدال کے خصوصی وصف کی بنا پر عرب و عجم کے علماء اور مفتیان کرام حضرت مولانا مفتی محمد رفیع عثمانی صاحب دامت برکاتہم اور حضرت مولانا مفتی محمد تقی عثمانی صاحب دامت برکاتہم کی رائے پر اعتماد کرنے لگے۔ فقہی اجتماعات میں ان کے مشوروں کو اہمیت دی جانے لگی اور دنیا کے مختلف خطوں میں بسنے والے اہل علم اور دیندار مسلمان ان حضرات کی عربی، اردو تحریرات اور فقہی مقالات سے استفادہ کرتے رہے۔ حضرت مولانا مفتی محمد تقی عثمانی صاحب دامت برکاتہم کی تحریرات اردو، عربی اور اس کے علاوہ انگریزی زبان میں بھی دستیاب ہیں۔ دار الطلبہ، جامعہ دار العلوم کراچی میں اقامت پذیر طلبہ کی تعداد 2000 سے زائد ہے، جس میں پاکستان کے ہر صوبے کے علاوہ متحدہ عرب امارات، افغانستان، بنگلہ دیش، برما، تھائی لینڈ، کینیڈا، انگلینڈ، جرمنی، امریکہ، ویسٹ انڈیز، ترکی اور اس کے علاوہ دیگر کئی ممالک کے طلبہ بھی قانونی دستاویزات کے ساتھ جامعہ دارالعلوم کراچی سے استفادہ کر رہے ہیں۔ جامعہ دارالعلوم کراچی میں طلبہ کے قیام کے لیے آرام دہ اور صاف ستھری رہائش کا بحمد اللہ معقول انتظام ہے۔ طلبہ کے رہائشی کمروں میں ہر طالب علم کے لیے الگ بیڈ، مسحری، الماری، میز، ریک اور ہر طالب علم کے لیے انفرادی طور پر لائٹ اور پنکھے کا بھی انتظام ہے۔ ہر دو کمروں کے لیے عمارت کے ہر بلاک میں موجود کچن میں گیس کا ایک چولہا طلبہ کی ضروریات کے لیے نصب کیا گیا ہے۔ ہر عمارت میں ٹھنڈے پانی کے لیے ہیوی کولر اور گرم پانی کے لیے معیاری گیزر موجود ہیں۔ ہر دو کمروں پر ایک غسل خانہ اور ایک بیت الخلاء رکھا گیا ہے۔ اس کے علاوہ دار الطلبہ کے اندر اور باہر متعدد باغیچے، گرین لان ہیں، جن میں طلبہ مطالعہ اور تکرار بھی کرتے ہیں اور فارغ اوقات میں تفریح بھی۔ مکتبہ جامعہ دارالعلوم کراچی، یہ جامعہ دارالعلوم کراچی کا اہم شعبہ اور اس کا اشاعتی ادارہ ہے، جو نہ صرف دار التصنیف سے تیار شدہ کتابیں اعلیٰ معیار پر شائع کرتا ہے بلکہ دیگر اکابر علماء کی اہم تحقیقی کتب کی طباعت کا کام بھی سر انجام دیتا ہے۔ علمی کتب خانہ، جامعہ دارالعلوم کراچی کا علمی کتب خانہ بفضلہ تعالی ملک کے ممتاز ترین علمی کتب خانوں میں سے ایک ہے، بلکہ اسلامی علوم کے بارے میں یہ ملک کا ایسا جامع ترین کتب خانہ ہے جس میں 1,00,000 سے زائد کتابوں کا وقیع ذخیرہ موجود ہے۔ یوں تو اس میں مختلف زبانوں کی قدیم و جدید علوم و فنون سے متعلق کتابیں ہیں، لیکن تفسیر، حدیث، فقہ، تاریخ، رجال، عقائد و کلام اور علوم تربیت کی کتابیں اس کتب خانے کی اہم خصوصیت ہیں۔ موسوعۃ الحدیث، یہ شعبہ حضرت مولانا مفتی محمد تقی عثمانی صاحب دامت برکاتہم اور بعض دوسرے علماء کی تجویز پر قائم کیا گیا۔ اس شعبے کے قیام کا مقصد یہ ہے کہ احادیث نبوی میں جتنی بھی احادیث موجود ہیں ان کو ایک جگہ اس طرح جمع کیا جائے کہ کوئی حدیث مقرر نہ ہو اور کوئی فائدہ چھوٹنے نہ پائے، اور ساتھ ساتھ اس کو ایک عالمی نمبر الاٹ کیا جائے جو اس حدیث ماں اس کے جمیع طرق کے اس کی شناخت بن جائے، جس طرح قرآن کریم کی آیات کے نمبر مخصوص ہیں۔ مرکز الاقتصاد الاسلامی، اسلامی معاشی نظام کے احیاء اور فروغ کے لیے مصروف عمل ہے، بلکہ اگر یوں کہا جائے کہ موجودہ سودی نظام معیشت کے مقابلے میں اسلامی نظام معیشت کو شرعی بنیادوں پر قابل عمل اسلامی بینکاری کا نمونہ پیش کرنے اور اسے شریعت کے مطابق جاری رکھنے کی کاوشوں میں مرکز الاقتصاد الاسلامی ایک کلیدی کردار ادا کر رہا ہے۔ الحمدللہ اس وقت دنیا کے مسلم اور غیر مسلم ممالک میں
ربا فری بینکنگ سسٹم یا جسے ہم اسلامی بینکاری نظام کہتے ہیں وہ اب تیزی کے ساتھ ترقی کر رہا ہے اور دنیا کے صف اول کے مالیاتی اداروں کی توجہ اپنی جانب مبذول کرا رہا ہے۔ اب الحمدللہ جامعہ دارالعلوم کراچی میں واقع ہرا فاؤنڈیشن اسکول کی عمارت میں مرکز الاقتصاد الاسلامی کے مین کیمپس کا آغاز بھی ہو چکا ہے۔ جدید جامع مسجد۔ جامعہ دارالعلوم کراچی کی جو مسجد شروع میں تعمیر کی گئی تھی وہ ایک عرصے سے نمازیوں کی تعداد کے اعتبار سے چھوٹی پڑ رہی تھی، اس لیے رئیس الجامعہ حضرت مولانا مفتی محمد رفیع عثمانی صاحب دامت برکاتہم اور دیگر احباب دارالعلوم کراچی کی یہ تمنا اور کوشش تھی کہ جامعہ دارالعلوم کراچی کے شایان شان ایک کشادہ، پروقار اور جاذب نظر مسجد تعمیر کی جائے جو دارالعلوم کراچی اور آس پاس سے آنے والے تمام نمازیوں کی ضرورت کو پورا کر سکے اور بڑے بڑے اجتماعات بھی اس میں منعقد کیے جا سکیں۔ شفا خانہ۔ جامعہ دارالعلوم کراچی میں صحت و صفائی پر بھی بھرپور توجہ دی جاتی ہے، امراض کے علاج کے لیے عمدہ عمارت میں شفا خانہ قائم کیا گیا ہے جہاں ماہر ڈاکٹر صاحب تشخیص کر کے دوا تجویز کر دیتے ہیں جو بالعموم اسی شفا خانے سے فراہم کر دی جاتی ہے۔ مختلف امراض کے متخصص ڈاکٹر صاحبان بھی مختلف اوقات میں رضا کارانہ طور پر حصول اجر کی نیت سے ہفتے کے مختلف دنوں میں اس شفا خانے کو وقت دیتے ہیں اور اس طرح بحمد اللہ طلبہ اور دیگر حضرات کو مقامی طور پر عمدہ علاج کی سہولت میسر ہے۔ اسی شفا خانے کے ایک کمرے میں مریضوں کے لیے کچھ بیڈ بھی رکھے گئے ہیں۔ دانتوں سے متعلق جدید طرز کا ایک کلینک بھی حال ہی میں قائم کیا گیا ہے جس میں ماہر دندان، ڈینٹسٹ، طلبہ اور عملے کا بہترین علاج کرتے ہیں۔ باغبانی۔ الحمدللہ جامعہ دارالعلوم کراچی تقریباً 70 ایکڑ اراضی پر واقع ہے، اس کی فضا کو دلکش اور تعلیمی مقاصد کے لیے پرسکون بنانے کی خاطر اس میں خوبصورتی کے ساتھ سبزہ زاری کی گئی ہے۔ ہر دارالاقامہ کے اندر اور باہر اور درسگاہوں کے سامنے کشادہ باغ موجود ہیں، اس کے علاوہ مناسب جگہوں پر کثیر تعداد میں پھلدار درخت لگائے گئے ہیں جو منظر کو دلکش بنانے کے ساتھ ساتھ پھل بھی مہیا کرتے ہیں۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ جامعہ دارالعلوم کراچی کے اکابرین، اساتذہ کرام، طلبہ کرام اور تمام کارکنان و معاونین کی حفاظت فرمائے اور جامعہ کے تمام منصوبوں کو بخیر و عافیت پایۂ تکمیل تک پہنچائے۔ آمین برحمتک یا ارحم۔